इंक्लूड हो चुकी है खान साहब की। आपने सर जो आज दलाइल दिए इस पे थोड़ा सा नहीं बस वो अब सब जुडिस से अब इंशाल्लाह फैसला ही आप सुनेंगे इंशाल्लाह। कह रहे थे कि इमरान खान जो है वो बरतानिया के बादशाह समझते हैं खुद को और वो कानून से बालातर है, और आपकी जानिब उन्होंने इशारा भी किया था, तो इसके ऊपर क्या कहेंगे? समझते हैं, बस फैसला आने दें अब आप इंशाल्लाह। प्रोसिक्यूशन को उम्मीद है कि किस बात के लिए फैसला रिजल्ट जो होगा है केस? ये अब फैसला ही आएगा इंशाल्लाह मंडे को इंशाल्लाह। आज आप मायूस लग रहे हैं थोड़े से। नहीं मैं एग्जॉस्ट हूँ, गर्मी बहुत है अंदर, गर्मी बहुत है। मैं तो बिल्कुल मायूस। अच्छा, इमरान खान की ज़मानतों के ऊपर दलाइल जो है बैरिस्टर सलमान सफदर ने आज मुकम्मल कर ली हैं। प्रोसिक्यूशन की तरफ से भी काफ़ी हद तक जो है वो दलाइल जो है मुकम्मल कर लिए गए हैं, लेकिन अदालत ने कुछ फ़ैसले जो हैं इम्तियाज़ शेख इम्तियाज़ के मुकदमा का, इम्तियाज़ बड़ाइश के, इनके जो ज़मानतें हुई उनके ऊपर जो फ़ैसले थे उनके बाबत जो है वो अदालत ने कुछ क्यूरीज़ रखी हैं, जिसके ऊपर प्रोसिक्यूशन को ये हिदायत की है कि वो 23 जून को ये अदालत को इसकी बाबत जो है वो आगाह किया जाए, मुतमईन किया जाए। और उसके बाद अदालत ने यह भी वाज़िया किया है कि 23 जून को इमरान खान की ज़मानतों के ऊपर 8 ज़मानतें जो हैं, जिसमें जिना हाउस, अस्करी टावर हमला केस और दीगर मुकदमात जो थे 9 मई के, उसमें उनके 8 मुकदमात के ऊपर ज़मानतों के ऊपर फ़ैसला जो है वो सुना दिया जाएगा। प्रोसिक्यूशन की तरफ से ये कहा गया कि इमरान खान की इमा के ऊपर 9 मई को तमाम जो जलाओ घिराव हुआ 9 मई के ऊपर, 9 मई को जो जिना हाउस के ऊपर हमला हुआ, अस्करी टावर के ऊपर जो हमला हुआ, ये तमाम इमरान खान की इमा के ऊपर हुआ। और उसके बाद जो जितनी भी क़यादत थी PTI की, वो इसमें इस मॉब की, इस इश्तियाल अंगेज़ मॉब की जो है वो क़यादत कर रही थी। और ये नारे लगाए जा रहे थे कि इमरान खान को गिरफ़्तार करने का मज़ा जो है वो चखाया जाएगा। और उसके बाद अदालत में प्रोसिक्यूशन ने ये भी कहा कि इमरान खान का इमरान खान को भी वही सज़ा मिलेगी जो दूसरे मुल्ज़िमों ने जुर्म किया, जैसा कि जना उसके ऊपर हमला किया। और अदालत को ये भी बताया गया कि उस दौरान अस्करी टावर हमला केस में एक शख्स की जो है वो डेथ हुई थी, और हमज़ा नामी शख्स था, उसकी डेथ हुई थी। और उसके बाद दूसरे भी मुकदमात में जो है कुछ लोगों की डेथ हुई हैं, और उसके ऊपर भी अदालत ने इस आर्गूमेंट को सुना। और उसके बाद जो है वो बैरिस्टर सलमान सफदर ने भी अपने दलाइल दिए। इस वक्त हमारे साथ जो है वो सीनियर कोर्ट रिपोर्टर आबिद खान साहब मौजूद हैं। खान साहब, आप भी अदालत में मौजूद थे, तो आर्गूमेंट क्या थे, आपको क्या नज़र आया प्रोसिक्यूशन की तरफ से और बैरिस्टर सलमान सफदर की तरफ से? देखिए जी, अबैटमेंट का जो एक इशू होता है वो खासा मुश्किल होता है उसको प्रूव करना, और यही एक मसला जो है वो प्रोसिक्यूशन को दरपेश नज़र आता है। जो लोग वहाँ मौजूद थे, जिन्होंने एहतजाज किया, तोड़ फोड़ की, वो तो नज़र आ गए। डॉक्टर यास्मीन राशिद हो गए, मियां महमूद रशीद हो गए, दीगर लोग हो गए। अब इमरान खान वहाँ मौजूद नहीं थे, तो उनका ये जो स्टांस है या जो मौक़िफ़ है कि इन्होंने हुक्म इनका था, उसके हवाले से उन्होंने कहा कि एक ऑडियो मौजूद है, इसकी फॉरेंसिक कराई जा रही है, और उसी की हमने जो है वॉइस मैचिंग वगैरह करानी थी, तो इमरान खान ने वो नहीं की। तो अबैटमेंट चूँकि एक बड़ा मुश्किल मरहला है, जिसकी वजह से उनको ये मसाइल जो है वो दरपेश हैं। अदरवाइज़ अगर कोई लोग वहाँ मौजूद थे मौका पे, के खिलाफ आर्गूमेंट करना बड़ा आसान है, लेकिन एक बंदा मौजूद न हो, लोगों को मुश्किलात का सामना है। लेकिन इसमें दूसरी कोई राय नहीं है कि बिलाशुबा PTI इतने बड़े पैमाने पर जो एहतजाज कर रही है, और जो उन्होंने किया उस दिन, ख़ास तौर पे आप देखिए पूरे पाकिस्तान में सिर्फ आर्मी तनसीबात पर हमला किया गया, तो ये प्लान के बगैर नहीं हो सकता। यार, उन्होंने वहाँ लिबर्टी में एहतजाज करते करते अचानक वो जिना हाउस चले गए। आखिर कोई तो प्लान था जिसके तहत वो जिना हाउस गए हैं। पेशावर देख ले, इस्लामाबाद, ट्रायल कोर्ट जो है इस बात का फैसला करेगी कि किस तरह जो है ये सारा मामला। जी बिल्कुल ऐसे ही है जी। अच्छा, ये बैरिस्टर सलमान सफदर ने इन तमाम दलाइल को जो है वो रद्द किया, और ये कहा कि जी इमरान खान की मोहब्बत में अगर किसी ने कुछ ऐसा किया है तो उसकी सज़ा इमरान खान को नहीं मिल सकती। और उन्होंने इस पे ये मिसाल दी कि अगर कोई किसी की मोहब्बत में करे तो PPC में उसका कोई जुर्म मौजूद नहीं है, या तो PPC को चेंज किया जाए, या फिर जो है वो ये मुकदमा जो देखिए, वो मोहब्बत तो कहती नहीं ना प्रोसिक्यूशन, वो तो कहती है प्लानिंग इनकी थी। भुट्टो को किस तरह फांसी हुई थी, गो कि एक बड़ा मुश्किल मामला है, लेकिन भुट्टो को फांसी इसी पे हुई थी कि भुट्टो ने हुक्म दिया था। खान साहब, वो मुकदमा उसके ऊपर तो फैसला भी आ गया कि वो गलत फांसी नहीं, वो गलत फैसले का नहीं आया,
صرف یہ آیا تھا کہ شفاف ٹرائل کا اسے حق نہیں دیا گیا تھا. یہ نہیں کہا گیا تھا, اس فیصلے کو ختم نہیں کیا گیا, صرف یہ کہا گیا کہ اس کو شفاف ٹرائل کا حق نہیں دیا گیا. دوسری بات یہ ہے کہ جناب جب بھٹو جیسے لیڈر کو پھانسی مل سکتی ہے صرف اس بات پر کہ اس نے نواب قصوری کو قتل کروانے کا حکم دیا تھا, تو یہاں تو عمران خان کی آپ دیکھیے پوری چین نظر آتی ہے. باہر نکلو, توڑ لو, پھوڑ لو. شیخ رشید جو ان کے بغل بچے ہوتے تھے ایک وقت میں, وہ تو باقاعدہ کہتے جاؤ پارلیمنٹ کو آگ لگا دو, لوگوں کو مار دو, سیاستدانوں کو اڑا دو. تو جناب ایک چیز, ایک چین تو ہے نا ان کی, پوری سیریز چلتی رہی ہے اس حوالے سے. تو آگے لوگوں نے کیا. آج آپ نے کورٹ میں کیا دیکھا کہ کیا لگا آپ کو کہ یہ ضمانتیں جو ہیں وہ مسترد ہو جائیں گی یا الاؤ ہو جائیں گی؟ دیکھیے جی, میرا یہ خیال ہے کہ جو جن مقدمات میں وہ نامینیٹ ہیں اور جو سیریس مقدمات ہیں بہت زیادہ, مطلب ایسے تو ساری مقدمات ہیں, لیکن جیسے جناح پہ حملہ ہو گیا یا دیگر جگہ ہوگی, عسکری ٹاور ہو گیا شاد میں, مجھے نہیں لگتا کہ ان مقدمات میں ان کی ضمانت ہوگی, کیونکہ یقیناً پراسیکیوشن کی بھی تمام تر جو توجہ ہوگی اور تمام تر جو ان کا زور ہوگا وہ انہی مقدمات پہ ہوگا. جو دیگر مقدمات ہیں, کہیں گاڑیاں جل گئیں, کہیں پولیس پہ حملہ ہو گیا, پتھراؤ ہو گیا وغیرہ وغیرہ, وہ ایک الگ چیز ہے. یہ جو اس دلیل میں کتنی مضبوطی آپ کو نظر آتی ہے کہ ایک چلان جو ہے ایک ملزم کے حد تک سبمٹ ہی نہیں ہوا کسی بھی مقدمے میں, تو اس دلیل کو کتنا ویٹیج دیتی ہے عدالت؟ آپ نے دیکھا ہے, آپ نے تجربے کی روشنی میں ذرا بتائیے. دیکھیں بالکل, یہ بالکل ایسا ہوتا ہے کہ چلان اگر پراسیکیوشن کی جانب سے لے لو تو اس کا فائدہ جو ہے وہ ملزم کو جاتا ہی جاتا ہے. لیکن آپ پھر یہ دیکھیں کہ دہشت گردی عدالت میں پراسیکیوشن بار بار آتی رہی کہ ہم نے جو ہے وائس میچنگ کرانی ہے, پولیوگرافی کرانی ہے, فوٹوگرامیٹک کرانے, اور عمران خان صاحب اس کا انکار کرتے رہے. تو یہ بھی ایک عدالتوں کو نظر رکھنا پڑے گا. قانون کے مطابق فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ کی پاکستان میں کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے, اس کو ایویڈینسٹی ویلیو حاصل نہیں ہے. بالکل ٹھیک کہتے ہیں. تو وہ دلیل تو شاید اگر اتنا ضروری ہوتا تو پھر تو وہ عدالت دوبارہ سے تیسری بار جب پولیس گئی ہے تو پھر وہ عدالت اس کو آرڈر کرتی کہ کیا جائے. جی بالکل, لیکن آپ نے دیکھا نا کہ عدالت نے آگے لکھا کہ اپنے فیصلے میں عدالت نے یہ لکھا کہ ہم نے 2 موقع دیے اور ملزم کو یہ موقع دیا کہ وہ اپنی بے گناہی ثابت کرے, مگر ملزم کی ضد کی وجہ سے اور اس کے انکار کی وجہ سے نہیں ہو سکا. تو اب ہم تیسرا جو ہے وہ موقع یہ نہیں دیں گے, کیونکہ ہمیں یقین نہیں ہے, ہمیں کوئی ایسا طریقہ نظر نہیں آتا. آپ دیکھیں ہماری عدالتوں کی بے بسی. لگتا ہے کہ اس بنیاد کے اوپر ان کو جو ہے وہ سزا ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے. اگر آپ اپنی بے گناہی کا ایک موقع 2 بار آپ کو حکومت عدالت نے دے دیا اور تیسری بار بھی آپ اس کا موقع کو آپ نے ضائع کر دیا کہ بھائی میں بے گناہ ہوں, تو پھر اس کے بعد تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ آپ دیکھتے ہیں نا جب کسی دلہن سے بندہ جب ایجاب و قبول کے لیے جاتا ہے اور دلہن خاموش ہے تو اس کا کیا مطلب لیا جاتا ہے؟ بیرسٹر سلمان صدر نے کہا کہ یہ عمران خان کی گرفتاری جو ہے وہ عین اس وقت ڈالی گئی جب عدت میں نکاح کیس والا جو معاملہ تھا اس کے بعد ان کی گرفتاری ڈالی گئی. اتنی عرصہ جو ہے پولیس نے گرفتاری جو ہے وہ نہیں ڈالی, تو یہ کس طرح جو ہے وہ جسٹیفائیبل ہوتی ہے قانونی نظر میں؟ جی بالکل, یہ ایک پوائنٹ بالکل سلمان صاحب کا بڑا اچھا پوائنٹ ہے کہ جناب آپ ایک میں گرفتاری ہے تو سب میں گرفتاری ہونی چاہیے. آپ کو پرویز مشرف کیس کا حوالہ دیا اور سب میں گرفتاری ہونی چاہیے تھی آپ کی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے 14 ماہ پہلے انہیں دوسرے مقدمات میں رکھا, جب آپ کو نظر آیا کہ ان مقدمات سے وہ نکلنے لگے ہیں تو آپ نے اٹھا کے ان کو تیسرے مقدمے میں, چوتھے مقدمے میں, 10ویں مقدمے میں ڈال دیا. تو ہونا یہی چاہیے تھا کہ ان کو آپ پہلے ہاتھ ہی جب وہ گرفتار ہوئے تو سارے مقدمات میں, فواد چودھری کے کیس میں آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ایک پوائنٹ عدالت میں بار بار ڈسکس ہوا تھا کہ ایک میں گرفتاری, سب میں گرفتاری ہونی چاہیے. تو بات یہی ہے جناب کہ یہ بھی ایک ایج عمران خان کو ضرور مل سکتا ہے کہ اگر عدالت اس پوائنٹ پہ آتی ہے کہ بھئی آپ نے 14 ماہ کے بعد گرفتاری کیوں ڈالی, 14 ماہ وہ آپ کے پاس ہی تھا, آپ نے گرفتاری نہیں ڈالی, تفتیش مکمل نہیں کی, 14 ماہ کے بعد اب آپ گرفتاری ڈال کے اس کی تفتیش مکمل کرنے میں کو سال گزر گیا ہے. گو کہ اس میں غلطیاں دونوں جانب سے, میں یہ نہیں کہوں گا ایسے پروسیکیوشن کی غلطی ہے, خان صاحب کی جانب سے بھی غلطی ہے. پروسیکیوشن کی طرف جب غلطی ہو, ڈیلے کا فائدہ ہمیشہ جو ہے ملزم کو ہوتا ہے, وہ ڈیفینیٹلی ملزم کو ہوتا ہے. اس میں کوئی جو بے شمار قانونی فیصلے جو ہے وہ موجود ہے کہ ہمیشہ ملزم کو فائدہ جو ہے وہ ملا ہے. اگر پروسیکیوشن کے پارٹ کے اوپر کوئی ڈیلے ہے یا کوئی قانونی سکم ہے تو اس کا فائدہ ضرور ملتا ہے. بہرحال عدالت نے اس بات کا واضح طور پہ کہا ہے کہ 23 جون کو اس پر فیصلہ جو سنا دیا جائے گا, اور پروسیکیوشن کو یہ ہدایت کی ہے کہ وہ آئندہ سماعت کے اوپر جو ہے وہ اپنا متعلقہ جو عدالتی کیوریز ہیں, جن لوگوں کی اس میں ضمانتیں ہو چکی ہیں, اس کو اس کیس کے ساتھ کیسے ڈسٹنگوش کیا جا سکتا ہے, کیسے عمران خان کا کیس جو ہے وہ ان لوگوں کی طرح نہیں ہے جو اس میں شریک ملزمان ہیں. تو اس بنیاد کے اوپر پروسیکیوشن 23 جون کو دلائل جو ہے وہ دے گی, اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر عدالت اپنا فیصلہ سنا دے گی.